बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमेशा की तरह एक खूबसूरत नातिया कलाम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और गुज़िश्ता चंद वीडियोज़ में जिस रुबाई पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं, जो कि पंजाबी की एक रुबाई है, आज उस रुबाई का एक आखिरी जो हिस्सा है, जो आखिरी लाइन है, उसको हम मुकम्मल करेंगे, उस पर गुफ्तगू करेंगे। बिला ताख़ीर आप वो रुबाई समाअत फरमाइए। रुबाई कुछ इस तरह है कि कुन फ़यकून जदों फरमाया उदों असां भी कोले हासे, कालू बला असी कन्नी सुनिया कोई डोरे गूंगे नासे। हिक ला मकान मकान असाडा, हिक आण बुतां विच फासे, नफ्स पलीत पलीत चकीता कोई असल पलीत तनासे। आज इस आखिरी लाइन पर, जो कि नफ्स पलीत पलीत चकीता कोई असल पलीत तनासे, इस पर हम मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे। हकीकत तो ये है कि ये मौजू इतना गहराई का हामिल है, इतना वसी मौजू है कि अगर इसके ऊपर हम मुसलसल 3-4 महीने गुफ्तगू करते रहे तो फिर भी इस मौजू के अंदर इतने मौजूआत समाये हुए हैं कि उनको बयान करना महीनों में नहीं बल्कि सालों का टाइम भी इस मौजू को बयान करने के लिए कम पड़ सकता है। मैं मिसाल के तौर पे इसको समझाने की कोशिश करूँगा कि देखिए, आप दीन इस्लाम को एक तन आवर, एक मजबूत तने वाला दरख्त ले लें। यानी एक दरख्त है जो हमें ज़ाहिरी आंख से नज़र आ रहा है, उसका एक बहुत बड़ा मजबूत तना है, उसका एक अपना रंग है, उसके ऊपर उसकी छाल है, फिर उस तने के ऊपर बहुत बहुत बड़ी शाखें हैं, फिर उन शाखों के ऊपर छोटी टहनियाँ हैं, फिर उन टहनियों के ऊपर पत्ते हैं, फूल हैं, फल है, उसकी एक अपनी खूबसूरती है, उसका एक अपना हुस्न जमाल है, उसकी एक अपनी छाँव है। यानी आप अपने ख्याल में एक बहुत बड़े दरख्त को ले लें। अब ये सब कुछ हमें ज़ाहिरी तौर पे नज़र आ रहा है, और जो चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही, यकीनन वो उस दरख्त की जड़ें हैं, उसकी रूट्स हैं, उसकी बुनियाद है, जिसके ऊपर वो इतना तनावर दरख्त खड़ा हुआ है, जहाँ से ये इस्लाम का दरख्त खुराक ले रहा है, अपनी तवानाई ले रहा है। अब थोड़ा सा और इसको वजाहत के साथ समझाने की कोशिश करता हूँ। ज़ाहिरी दरख्त जो है, जो इस्लाम का, उसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं। पहले जैसे मैंने उसका तना और उसकी टहनियाँ और उसकी शाखों का जिक्र किया, उसके पत्तों और फल का जिक्र किया। अब जो ज़ाहिरन इस्लाम के ऊपर जो बात होती है, जो समझाया जाता है, जो पढ़ाया जाता है, जिसके ऊपर आज तक जोर रहा है, वो ये होता है कि आप नमाज़ पढ़ें। नमाज क्यों नहीं पढ़ते जी? नमाज़ पढ़ा करें, 5 टाइम नमाज़ पढ़ें। या जी मेरे बच्चे के लिए दुआ किया करें, हुजूर ये नमाज नहीं पढ़ता। या आप बच्चों को डांटते भी हैं, तुम नमाज नहीं पढ़ते हो। नमाज के ऊपर बड़ा जोर होता है हमारा, बड़ी अच्छी बात है, होना चाहिए। फिर रोज़ा है। ये तमाम मैं वो बातें कर रहा हूँ जो ज़ाहिरी इस्लाम में आ रही हैं। फिर हज है, फिर उम्रा है, फिर ज़कात है, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है। नमाज हाथ बांध के पढ़नी है, हाथ छोड़ के पढ़नी है, खड़े होकर पढ़नी है, बैठ के पढ़नी है। अपने फ़िरके के मौलवी के पीछे नमाज पढ़ें तो आपकी नमाज हो जाती है, और किसी दूसरे फ़िरके के मौलवी या इमाम के पीछे अगर आप नमाज पढ़ें तो वो नमाज नहीं होती। रोज़ा फलां फलां चीज़ों से टूट जाता है, फलां फलां चीज़ों से बच जाता है। ज़कात आप पिछले साल ये मुकर्रर हुई थी, इस साल ये मुकर्रर हुई है, फलां फलां को आप ज़कात दे सकते हैं, और फलां फलां का ज़कात जो है वो बनती नहीं है, उसको जायज़ नहीं है, उसको लगती नहीं है। हज करने आप जा रहे हैं, फलां फलां चीज़ों से आपके ऊपर दम आ सकता है, फिर आपको कुर्बानी देनी पड़ सकती है। कुर्बानी देने का तरीका ये है ज़ाहिरी इस्लाम, जो हमें सिखाया जाता है, जो पढ़ाया जाता है। मेरा एक सवाल है, ये सब कुछ करवाने के बाद लोगों ने किया भी है, लोग कर भी रहे हैं, लोग करवा भी रहे हैं, सब कुछ समझने समझाने के बाद ये ज़ाहिरी इस्लाम, नमाज के ऊपर आपने बड़ा जोर दिया, ज़कात के ऊपर बड़ा जोर दिया, हज के ऊपर बड़े आपने लोगों को हज करवाए, बड़े उम्रे करवाए, मुआशरे में चेंज आया। मेरा सादा सा सवाल है, मुआशरा तब्दील हुआ या नहीं हुआ?
اگر کوئی تبدیلی کی خوشبو آئی ہے تو مجھے بھی بتائیں، شاید میری جو سونگنے کی حصہ ہے وہ کمزور ہے۔ ظاہری اسلام پڑھا کے کروا کے کیا حاصل ہوا بھائی؟ آپ نہائے نہیں 1 مہینہ 2 مہینہ، ہر روز نیا سوٹ پہنے، نیا سوٹ ہر روز پہنے۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کا وہ نیا سوٹ پہنا ہوا بھی اس میں سے بھی سمیل آئے گی، لوگ آپ کے پاس نہیں بیٹھیں گے۔ یہ حال کیا ہے ہم نے دین اسلام کا۔ میں نے کتنی بار عرض کیا نا، ہمارے اندر سے جو اسلام کی روح تھی وہ نکال لی گئی۔ میرا سوال کسی ایک بندے کے ساتھ نہیں ہے، سب کے ساتھ میرا سوال ہے۔ جو شعور رکھتا ہے، جو عقل رکھتا ہے، جو فہم و ادراک رکھتا ہے، جو تھوڑی فکر رکھتا ہے، سب سے سچی کتاب ہماری، سب سے بہترین اسلام ہمارا، سب سے بہترین خدا جس کو ہم مانتے ہیں وہ وحدہ لا شریک، سب سے بہترین نبی رحمت للعالمین وہ ہمارا۔ پھر یہ ہمارا حال ایسے کیسے ہو گیا ہے؟ سب کچھ بہترین ہونے کے باوجود ہم ذلیل و خوار کیسے ہو گئے؟ اس کا جواب چاہیے۔ اب یہ نہ سمجھ لیجیے گا کہ میں کوئی دین اسلام کے ان ارکان کے خلاف ہوں، نعوذ باللہ، ایسی بات نہیں ہے۔ میں تو یہ بات کر کے ایک رزلٹ نکالنا چاہتا ہوں، ایک نتیجہ نکالنا چاہتا ہوں، ایک سمت دینا چاہ رہا ہوں کہ یار ہمارا رخ سیدھا ہو، کم از کم اپنا رخ سیدھا کر لو۔ وہ ہمارے ایک استاد تھے، وہ مثال دیا کرتے تھے، ویسے تو وہ پنجابی میں بات کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ بیٹا ایک برتن ہو، آپ اس کو الٹا رکھ دیں اور اس کے اوپر سے نل جو ہے، جو ٹوٹی ہے یا نلکا جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیں۔ 10 سال 20 سال وہ نلکا چلتا رہے، وہ ٹوٹی چلتی رہے، تو وہ سوال کیا کرتے تھے کہ کیا وہ برتن بھر جائے گا؟ تو ہم جواب دیا کرتے تھے کہ استاد جی وہ نہیں بھرے گا۔ پھر وہ کہا کرتے تھے کہ بیٹا اگر اس برتن کو سیدھا رکھ دیا جائے اور اس ٹوٹی کو ٹائٹ کر کے سختی کے ساتھ بند کر دیا جائے، یا وہ جو نلکا ہے اس میں سے کبھی 1 گھنٹے میں 2 گھنٹے میں یا کبھی 1 دن میں 1 مرتبہ اس میں سے 1 قطرہ گرے لیکن وہ برتن نیچے سیدھا ہو، تو یار کبھی نہ کبھی تو وہ برتن بھر جائے گا۔ تو ہم کہتے تھے جی استاد جی پھر بھر جائے گا۔ بھائی ہم نے اپنا برتن ہی الٹا رکھا ہوا ہے۔ ہم جو دین اسلام لے کے پھر رہے ہیں نا، گلی گلی کوچا کوچا، جو ہم نے جس کا ڈھول پیٹا ہوا ہے، محفلیں کروا کے دیکھ لیں آپ نے، محفلیں میلاد ہو رہی ہیں، میں ان کا مخالف نہیں ہوں، محفلوں کا میں مخالف نہیں ہوں، نعوذ باللہ، لیکن ان محافل کروانے سے معاشرے میں کوئی چینج آیا؟ بڑے بڑے اجتماع آپ نے کروا لیے، بڑی بڑی تبلیغیں کر لی آپ نے، 40 دن کے چلے لگا لیے آپ لوگوں نے، جبے کبے دستاریں آپ نے بڑی باندھ لی، معاشرے میں چینج کوئی نہیں، بدحالی ہے، انسانیت کا فقدان، انسان آپ کو نہیں ملے گا۔ باتیں تھوڑی سخت ہو جاتی ہیں، میں مسلمان ہوں نا، میں بات کروں گا نا، جب میرے اسلام کو خطرہ ہوگا تو میں بات کروں گا، جب دین اسلام کو خطرہ ہوگا تو کون بات کرے گا؟ وہ لوگ بات کریں گے جن کو ڈائریکشن کا پتہ نہیں، جن کو سمت کا پتہ نہیں، جنہوں نے آج تک لوگوں کو غلط راستے پہ لگائے رکھا ہے۔ مجھے ایک بات کا جواب دیں، ایک شخص کے اوپر آپ نے بڑی محنت کی، آپ نے بڑی تقریر کی، بڑا واز کیا، بڑا اس کو سمجھایا، اس کے بعد وہ 5 وقت نماز پڑھنا شروع ہو گیا، آپ نے اسے 40 دن لگوائے، 40 دن کے بعد وہ نماز کی طرف راغب ہو گیا، اس نے نماز پڑھنی شروع کر دی، اس نے روزے بھی رکھنے شروع کر دی، وہ عمرے پر بھی چلا گیا، حج بھی کرنے چلا گیا۔ اب کعبے میں کھڑے ہو کر کعبہ شریف کے سامنے جب وہ سجدہ کر رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، تو وہ یہ سوچ رہا ہے کہ جب میں واپس جاؤں گا پاکستان یا انڈیا یا جہاں کبھی رہنے والا ہے،
فلاں بندے کی جا کے میں نے جیب کاٹنی ہے، فلاں بندے کے ساتھ میں نے ایسے کرنا. سجدے میں اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کے، چلو مسجدوں کی تو چلو اپنے علاقے کی مسجدوں کو تو چھوڑیں، یہ وہاں پہ جا کے اس کے خیالات ہیں. نماز کے دوران سجدے میں دوسرے کو نقصان پہنچانے کا خیال نماز میں اس کے دل میں چل رہا ہے. جیسے وہ آیا تھا ویسے ہی وہ واپس چلا گیا. تبدیلی کہاں سے آنی تھی؟ پڑھا لیں آپ اس سے، نماز کروا لیں. عمرہ اس لیے کرنے آیا تھا کہ میرے بیٹے کی نوکری لگ جائے، میری بیٹی ڈاکٹر بن جائے، بیٹا میرا ڈاکٹر بن انجینئر بن جائے، کوئی چھت پھٹے اور وہاں سے کوئی خزانہ میرے گھر میں آ جائے تو میں مالدار ہو جاؤں، میرا دنیا کا یہ سنور جائے، میرا دنیا کا. آپ کروا لیں عمرے اور حج کروا لیں لوگوں سے. او بھائی میں تو صرف یہ عرض کرتا ہوں کہ آپ نے غلط سمت سے شروع کر دیا. اسلام سمجھائیں، اسلام پڑھائیں، لیکن پہلے اندر سے شروع کریں. باطن کی صفائی ضروری ہے بھائی، پہلے باطن کے اوپر بات کریں. جب تک دل صاف نہیں ہوں گے، جب تک آپ کے اندرونی معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے، جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ جو روٹس ہیں، وہ جو جڑیں ہیں اسلام کے اس درخت کی، جہاں سے اس درخت نے خوراک لینی ہے، وہ آپ کا باطن ہے. یہ آپ کی جڑ ہے، آپ کے اندر ہی سب کچھ ہے. وہ جیسے ہے نا کہ اتو دوویں گٹے گوڈے تیری اندر رہی پلیتی ہو. یہ جب تک اندر کی پلیتی صاف نہیں ہوگی تب تک معاملات درست نہیں ہوں گے. اس اسلام کا نہ تو اہل اسلام کو کوئی فائدہ ہے، نہ ہی اس اسلام سے انسپائر ہو کے کوئی غیر مسلم جو ہے وہ مسلمان ہو جائے گے. جو حشر ہم نے اسلام کا کیا ہے. اس ویڈیو کا بقیہ حصہ دوسرے کلپ میں ملاحظہ فرمائیں.